मैं अदनान एंथोनी, ठीक है। तो मैंने मास्टर ऑफ कॉमर्स किया हुआ है। तो आज मेरे लिए बड़ी खुशी की बात है कि हमारे गांव के एजाज मोहर्रम जर्नलिस्ट हमारे साथ बैठे हैं। तो आज हम इनसे अपनी यूथ के बारे में बात करेंगे। और सबसे मेरे लिए फ़ख्र की बात है कि हमें ये इन्होंने मौका दिया कि ताकि हम इनसे डिस्कस कर सके। और मुझे बड़ी खुशी की बात है कि एजाज साहब आपने हमें टाइम दिया। थैंक यू सो मच आपका। यू आर वेलकम जी, थैंक यू सो मच। ये मेरे लिए एजाज़ है, आप लोग इकट्ठे हुए हैं और आपने मुझे दावत दी है और मैं आपका मशकूर हूँ कि मेरी ये खुशकिस्मती है और मेरा ये फ़र्स्ट टाइम इस तरह का इंटरेक्शन है कि मैं अपने गांव के नौजवानों के साथ बातचीत कर सकूं और कुछ जो मेरे एक्सपीरियंस है उनके साथ शेयर कर सकूं। तो थैंक यू आपका, आपकी यूथ ग्रुप का सबका शुक्रिया अदा करता हूं कि आपने जो है वो आज की ये शाम जो है वो अरेंज की। इसके लिए आपका शुक्रिया सर आपका। तो सर हमारे कुछ क्वेश्चंस हैं। श्योर तो श्योर, अभी वो हमारे यूथ मेंबर्स वन बाय वन आपसे बिल्कुल शेयर बिल्कुल करेंगे। बिल्कुल। तो आप उनके फिर हमारे एम्पावरमेंट करना कि हमें यूथ में रहते हुए अपने नौजवानों को कैसे मोटिवेट करना। मेरा नाम असद भट्टी है और मैं सेंट एंथनी ग्रुप का मेंबर हूँ। ये हमारे तमाम ग्रुप के मेंबर बैठे हुए हैं। हमारा आपसे एक क्वेश्चन है कि हमारे गांव के तमाम नौजवान वो स्टडी की तरफ कैसे माइल हों। तमाम नौजवान नशे की तरफ जा रहे हैं, उनको हम किस तरह स्टडी की तरफ माइल करें। सही, बिल्कुल बहुत ज़बरदस्त आपका सवाल है और ये सवाल मेरे दिल के बहुत करीब है और मैं इसको अपने एक ज़िंदगी में जो मकसद होता है उसमें शामिल करता हूँ। और आई कैन अंडरस्टैंड जिस फीलिंग के साथ, जिस पेन के साथ आपने ये सवाल किया है। और इससे पहले जो हमारी गुफ्तगू हुई, जो हमने डिस्कस किया, आपने भी अपने ग्रुप के बारे में ब्रीफ़ किया और जिस चीज़ पर मैंने ज़िक्र किया, और ये अब सवालात के सिलसिले में देखिए, नंबर वन जो चीज़ है, पहले तो हमें आइडेंटिफाई करना है कि ऐसे नौजवान क्यों नशे की तरफ राग़िब होते हैं। जब तक हमें उस जड़ का, उस मसले का नहीं पता होगा, हमारे लिए उनको एजुकेशन की तरफ राग़िब करना या उससे, नशे से छुड़वाना उनको, वो मुश्किल हो जाएगा। नंबर वन तो देखें, ऐसे जो भी केसेस होते हैं ब्रोकन फैमिलीज़ में होते हैं। ऐसे ख़ानदान जिसमें मियाँ बीवी में, घर वालों में लड़ाई झगड़े होते हैं, घर वालों में कोई डिसिप्लिन नहीं होता, कोई वैल्यूज़ नहीं होती, घर वाले आपस में बातचीत नहीं करते। जो टिपिकल गांव का एक माहौल है कि मसाइल पर बात नहीं होती, जो है वो एक दूसरे के साथ गुफ्तगू नहीं होती, कम्युनिकेशन का जो गैप है, उसकी वजह से ऐसे बच्चे, लड़के हों या लड़कियां, वो दोनों जो हैं वो बहुत ज़्यादा वनरेबल होते हैं। बहुत ज़्यादा उनके चांसेस होते हैं कि वो ऐसे लोगों के हाथ लगे जो उन्हें नशे की तरफ राग़िब कर सकें। एक चीज़ तो ये है। दूसरी चीज़ ये है कि नौजवानों में या फैमिली मेम्बर्स में जो कि क्लियर एक डायरेक्शन होती है, ज़िंदगी का मकसद, वो नहीं होता। तीसरी चीज़ ये होती है कि हमारे इर्द गिर्द ऐसे लोग, ऐसा इन्वायरमेंट होता है जो हमें बड़ा अट्रैक्ट करता है। और नशे के बारे में कहा जाता है कि ये बस, आप वो कहते हैं ना यार, नौजवानों में आमतौर पे ये देखा कि यार एक दफ़ा टेस्ट तो करो। जी। वो जो टेस्ट है ना, वो आपको ले डूबता है। मुझे याद है कि मैं 9 क्लास में था जब हमारी प्रिंसिपल कहती होती थी कि बेटा ये नशा जो ना सिर्फ एक दफ़ा टेस्ट करने से लगता है, लेकिन ये आपकी नस्लों को तबाह कर देता है। और इसी तरह से जो भी शख्स नशे पे लगता है, ख़ास तौर पे यंगस्टर, वो अपनी स्किल्स, अपनी लाइफ, अपनी एजुकेशन, अपनी हेल्थ, अपनी ज़िंदगी बर्बाद कर लेते हैं। सेम ना सिर्फ वो, बल्कि उनकी फैमिलीज़, उनका जो सोसाइटी है, उनकी कम्युनिटी है, वो पूरी जो है वो जो है डिस्टर्ब होती है। और पूरा ख़ानदान की जो है वो एक जो ज़हनी सुकून है, घर का माहौल है, वो ख़राब हो जाता है। मैं आपको अपने तजुर्बात से ये बताना चाहूँगा कि ऐसे नौजवानों को बेहतरीन तरीका ये है कि उन्हें एहसास दिलाया जाए कि उनकी ज़िंदगी इम्पॉर्टेंट है, नशे से वो कैसे वापस हैं। नंबर वन तो ऐसे लोगों को एक्सेप्ट करने की ज़रूरत है कि आप नशे में हैं अगर, तो आप उन्हें ये इस चीज़ का एहसास दिलाएं कि आप जो है वो हमारे लिए अहमियत रखते हैं, आप हमारे लिए इम्पोर्टेंट हैं, आपकी ज़िंदगी हमारे लिए इम्पोर्टेंट है। ऑल दो कि आप इस नशे की बीमारी में, मैं इसको बीमारी कहता हूँ, बीमारी में मुतला है, आपका इलाज पॉसिबल है। आपको सिर्फ उस बंदे को एहसास दिलाना है कि वो बंदा आपके लिए इम्पोर्टेंट है। या किसी भी शख्स में, या कोई भी ऐसा लोग जो सुन भी रहे हैं या देख रहे हैं
کہ ان کی فیملی ممبر یا ارد گرد میں کوئی شخص ایسا ہے تو اس بندے کو صرف یہ احساس دلا دیں کہ اس کی زندگی امپورٹنٹ رکھتی، اس کی اندر کی جو تڑپ ہے نا بدلنے کے لیے خود کو، اگر آپ نے اس کو اجاگر کر دیا نا تو آپ نے اس کے لیے ایک رستہ نکال دیا کہ وہ خود کو بدلنے کے لیے تیار ہے۔ پھر دوسرا یہ ہے کہ آج کل بہت سارے ایسے ادارے، بہت سارے ایسے انسٹیٹیوشنز نشے کی روک تھام کے لیے، نشے سے بچاؤ کے لیے، نشے کو ترک کرنے کے لیے کام کر رہے ہیں۔ تو آئی تھنک آپ ان کو جو ہے وہ ان کے ساتھ کنیکٹ رہیں، ایسے ایک اویئرنیس سیشن دیں۔ آپ جیسے ینگسٹر ہیں، اپنے ایکٹیویٹیز کرتے ہیں اپنے گروپس میں، اپنے جیسے نوجوانوں میں، بچوں میں، بڑوں میں، پیرنٹس میں اویئرنیس سیشن دیں، تو میرے خیال میں کہ ہم اس پہ اپنی حد تک جو ہے وہ قابو پا سکتے ہیں۔ تھینک یو سو مچ۔ میرا نام امین لوک ہے، صحیح، سینٹ اینتھنی یوتھ کا پریزیڈنٹ ہوں۔ زبردست۔ تو میرا آپ سے یہ سوال ہے کہ ہماری یوتھ قریباً 4 سال سے چل رہی ہے صحیح اور ہم اس کو امپاور نہیں کر پا رہے، نیو ایڈیشن نہیں ہو رہے اس میں، صحیح تو اس کے بارے میں آپ کچھ بتائیں کہ کیسے ہم اس کو آگے بڑھائیں۔ صحیح، تھینک یو۔ نہیں، بہت اچھا آپ نے، اور جیسے اس سے پہلے بھی ہماری گفتگو جاری تھی، میں نے اس میں بھی اس چیز کو کلیئر کیا تھا کہ ایک چیز تو یاد رکھیں کہ جب بھی کوئی گروپ، خاص طور پر ہم اس طرح کا ڈیولپمنٹ کے لیے کرتے ہیں جس میں انسانوں کو، اپنے جیسے انسانوں کے لیے ہم ان کی زندگی میں بہتری لانا چاہتے ہیں، تو بڑا سلو پروسیس ہوتا ہے، اور عام طور پہ جو آرگنائزیشن اس طرح کی ایکٹیویٹیز اور گروپس بنتے ہیں اس میں جو بزنس کی تو اس میں نارمنگ، فارمنگ، اور اس کے بعد جا کے اس طرح کی ساری چیزیں ہوتی ہیں۔ تو شروع کا جو ٹائم ہوتا ہے نا، وہ نمبر 1 تو آپ کے لیے چیلنج ہوتا ہے کہ آپ نے کس طرح سے اس کو جو ہے وہ مینٹین کرنا ہے، آپ نے کنسسٹنٹ ہونا ہے۔ تو ایک چیز تو یہ اپنی کنسسٹنسی کو آپ برقرار رکھیں۔ شروع میں تھوڑے لوگ بھی ہیں تو ڈونٹ وری اباؤٹ دیٹ، نمبرز پہ آپ نہ جائیں کہ آپ کے ساتھ آپ جتنے بھی لوگ ہیں، اینڈ یو آر ویری گڈ نمبر، میں نے جو دیکھا اور آپ لوگوں سے گفتگو کی، اور آپ کا ایجوکیشن بھی سب کی ہے، آپ ایجوکیشن کے بارے میں کلیئر ہیں، تو یہ ساری چیزیں جب آپ کلیئر ہوں گے نا تو اس طرف پریشان نہ ہوں کہ ہمارے ساتھ دوسرے لوگ نہیں آپ کے ساتھ جو ہے وہ جڑ رہے، تو آپ صرف اپنے ویژن میں کلیئر ہوں۔ اور دوسری چیز جو ہے وہ ایسے نوجوان جو آپ دیکھ رہے ہیں، ایسے لوگوں کو، ان کو اس چیز کی طرف اہمیت دلائیں کہ ایجوکیشن، مین پرپس آپ کا ایجوکیشن ہے کہ نوجوان ایجوکیشن کے لیے آئیں۔ جو بچے ہمارے گاؤں میں ایجوکیشن نہیں حاصل کر رہے، وہ ایجوکیشن کیا ہے، ایجوکیشن کی طرف پیرنٹس سے ملیں، بچوں سے ملیں، آپ ان کے چیلنجز جانیں کہ یار ان کے چیلنجز کیا ہیں۔ بہت سارے میں بھی ان میں ایسے بچے ہیں جو آپ کے ساتھ پڑھنا چاہتے ہیں لیکن شاید ان کی فیملی ان کو الاؤ نہیں کر رہی، یا ان کے فائنینشیل حالات ایسے ہی نہیں ہیں۔ تو جتنا آپ ان کو جانیں گے، انڈرسٹینڈ کریں گے، ان کے مائنڈ سیٹ کو اور ان کی پرابلمس کو سمجھیں گے، آپ کے لیے آسانی ہوگی کہ آپ جو ہے وہ ان کی مدد کر سکیں گے۔ مائی نیم از شال گوری۔ میرا کویشچن بیسیکلی یوتھ کے لڑکوں کے اسکلس کے ریلیٹڈ ہے کہ جیسے ورلڈ از موونگ ٹوورڈ ڈیجیٹلائزیشن۔ زبردست، ٹھیک ہے، تو ڈیجیٹلائزیشن کی وجہ سے ہم بینگ ان ولیج، ہمارے پاس نہ تو انٹرنیٹ کنیکٹیوٹی ہے، صحیح، وہ اسکلز ہم پرووائڈ نہیں ہو رہی جو فیوچر میں ہوگی، جیسے لوور جابس، کلاس جاب سے جیسے ویلڈنگ ہوگی، ڈفرینٹ ہے، یہ فیوچر میں ختم ہو جائے گی، روبوٹکس آ جائے گی، بالکل آرٹیفیشیل انٹیلیجنس آ جائے گی۔ بالکل صحیح۔ تو ہم چاہتے ہیں کہ یہاں پر بچوں کو ٹریننگ اس طرح کی مل جائے، لوگوں کو کمپیوٹرس کا یوزیج آنا، مطلب گرافک ڈیزائننگ یا ویڈیو ایڈیٹنگ کا پروسیس ہے، یہ ٹریننگ سیشنس کنڈکٹ کروانے کا ہم نے بہت سارے لوگوں سے بات کی ہے، کبھی کسی نے کوئی ہمیں رسپانس نہیں دیا، ہمیشہ ہر کوئی یہ کہہ دیتا ہے ہاں آپ ہم سے ملے، ہم آپ کے لیے یہ کر دیں گے، صحیح، ہاں آپ ملے، ہم ملتے ہیں، ان کا کوئی رسپانس نہیں ہوتا۔ ہم اس پرابلم کو اوور کم کرنے کے لیے ہم چاہتے ہیں کہ آپ ہمیں کوئی آئیڈیا دیں، یا آپ ہمارے کوئی بھی سورس۔ صحیح، بالکل، تھینک یو سو مچ، اور بڑا ویلڈ آپ نے کویشچن کیا ہے، جو میں اس سے پہلے بھی جہاں مجھے موقع ملتا ہے ڈیجیٹل سکلز پر اور خاص طور پر ٹیکنیکل سکلز پہ میں بہت زیادہ فوکس کرتا ہوں۔ مجھے یہ خود اندازہ، یہ احساس جو ہے وہ 16 سال کی ایجوکیشن حاصل کرنے کے بعد ہوا، اور یہ ہم جو بہت سارے لوگ ہمیں دیکھ بھی رہے ہیں یہ ڈیجیٹل میڈیا کے ذریعے، اور ہم جس گاؤں میں بیٹھے ہیں وی آر لکی انف کہ ہمارے پاس بہت ساری اپرچونیٹیز ہیں، لیکن جس چیز کا آپ نے ذکر کیا وہ مائنڈ سیٹ ہے۔ لوگ ابھی اس طرف تیار نہیں ہیں، لوگ ابھی، یہ یہاں کا مسئلہ نہیں ہے، یہ اب بہت سارے شہروں میں بھی بہت سارے لوگوں کا بھی ہے۔ ایون دو میں نے بہت سارے لوگوں سے ملا ہے، ان کو یہ اس چیز پر جو ہے وہ انکریج کیا کہ آپ ڈیجیٹل سکلز کی طرف یا ٹیکنیکل سکلز کی طرف آئیں، کیونکہ آگے جو دور ہے وہ سارا سکلز بیس پہ، ایجوکیشن جتنی آپ کی سکل بیس نہیں ہوگی، آپ جو ہے وہ 16 سال کی یا 14 سال کی ایجوکیشن حاصل کرنے کے بعد بھی آپ کہیں گے آپ کو پتہ نہیں آپ نے کمانا کیسے ہے، تو آپ آگے والی آنے والی زندگی میں جو مہنگائی چل رہی ہے اس میں آپ سروائیو نہیں کر پائیں گے۔ یہ آپ کو 5ویں 6ٹھی کلاس کے بچے کو ہی یہ مائنڈ سیٹ دینا ہے
کہ اس نے ایجوکیشن کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ اپنا جو کچھ نہ کچھ ایسا کاروبار ہنر سیکھنا ہے کہ وہ اگر وہ پڑھ نہیں سکتا کسی بھی وجوہات پر، فائنینشیل حالات کی وجہ سے، گھریلو ذمہ داریوں کی وجہ سے، یا کوئی اور ایشو آتا ہے، تو اس کے پاس ٹیکنیکل سکل ہو کہ وہ جو ہے اپنا جو روزگار ہے، اپنا جو زندگی کا پہیہ ہے، وہ عزت کے ساتھ جو ہے وہ اور اچھے طریقے سے مینج کر سکے. ایک تو ٹیکنیکل سکل، دوسری جو ڈیجیٹل سکلز کی آپ بات کر رہے ہیں، سیم چیز اس میں بھی مائنڈ سیٹ ہے. اور ہم جب جیسے جانتے ہیں، میں نے گاؤں میں دیکھا کہ یہاں یوٹیوب ایزیلی اویلیبل ہے، لیکن اس کا یوز کیسے کرنا ہے. ڈیجیٹل میڈیا لوگوں کے پاس میں نے دیکھا بہت اچھے اچھے فون ہیں، لیکن کیا اس کا ہم یوز اچھے طریقے سے کر رہے ہیں؟ ہم نے لوگوں کو سکل سے زیادہ مائنڈ سیٹ کے لیے آپ فوکس کریں، ان کو کہ یہ پریپیئر کریں کہ آپ یہاں بیٹھے ہوئے بہت ساری اچھی یونیورسٹیوں کے آن لائن کورسز کر سکتے ہیں. مجھے پتا ہے، میں کراچی سے ہوں، آپ بھی کراچی سے ہیں. گاؤں میں اگر کوئی ایسا جیسے یوتھ کا گروپ ہے، اگر ہمیں یہ انوائٹ کرتے ہیں، یہ کہتے ہیں کہ جی آپ ہمیں ہفتے میں ایک سیشن دے دیا کریں، تو کوئی بھی منع نہیں کرے گا. میرے خیال میں جو مین چیز ہے وہ انٹینٹ ہے، آپ کی ڈیزائر ہے اور آپ کا مائنڈ سیٹ ہے. اگر ہم نوجوانوں میں، خاص طور پہ یوتھ میں، جو گاؤں کے نوجوان ہیں، ان میں یہ چیزیں امپاور کر دیں یا اس چیز کا شعور دے دیں انہیں کہ آپ ٹیکنیکل، اگر آپ ایجوکیشن نہیں حاصل کر سکتے، آپ ٹیکنیکل سکلز کی طرف جائیں اور ایجوکیشن کے ساتھ ساتھ اپنی ٹیکنیکل سکلز جو ہے بڑھائیں. یا جو ڈیجیٹل سکلز ہے جس کا آپ نے ذکر کیا کہ وہ اگر ہم نہیں سیکھتے تو آنے والے وقت میں کسی بھی ہم پروفیشن میں ہم معاشرے سے، سوسائٹی سے آبسلیٹ ہو جائیں گے اور ہم بہت پیچھے رہ جائیں گے. آئی تھنک دس از دا رائٹ ٹائم. کووڈ نے ہمیں سکھا دیا ہے کہ وہ پروفیشن، وہ جابس، وہ بزنس جو آئی ٹی بیس تھے، جو ڈیجیٹل بیس تھے، وہ زیادہ سروائیو کی. میں آپ کو اپنی مثال دیتا ہوں. میں نے جو ہے وہ یہ میرا ڈیجیٹل میڈیا کا میرا پروفیشن نہیں تھا، لیکن میں نے اس کو ایسے شروع کیا تھا صرف ایک جسٹ ہابی. اب یہ بہت بڑا میرا ایک پروجیکٹ بن چکا ہے. اب ریزن کیا ہے کہ کیونکہ یہ کووڈ کی وجہ سے ڈیجیٹل چیزیں ہونا شروع ہو گئی، آن لائن سیشنز، آن لائن ایجوکیشن اور یہ ساری چیزیں. تو ہم اگر آج ٹیکنالوجی کے ساتھ اپنے آپ کو اکوپ کرتے ہیں، ریلیٹ کرتے ہیں، ایجوکیٹ کرتے ہیں، اپڈیٹ کرتے ہیں، تو ہم گاؤں میں بیٹھے ہوئے دنیا کی کسی بھی اچھی یونیورسٹی میں کسی بھی شخص سے بیٹھ کر گفتگو کر سکتے ہیں. دا مین چیز از دا مائنڈ سیٹ، آپ کی جو ڈیزائر ہے اور آپ کی جو انٹینشن ہے کہ آپ واقعی زندگی میں کرنا کیا چاہتے ہیں. میں بہت سارے ایسے لوگوں کو جانتا ہوں، بہت دور دراز کے گاؤں سے لوگ رابطہ کرتے ہیں کہ جی ہم نے یہ سیشن کرنا ہے، اور مجھے خوشی ہوتی ہے کہ یار میں ایک گراس روٹ لیول پر جا کے ایسے نوجوانوں کی زندگی میں ہیلپ آؤٹ کر رہا ہوں، ان کی زندگی میں بہتری لانے کے لیے کچھ نہ کچھ کنٹریبیوٹ کر رہا ہوں. اور گاؤں کے لیے آئی ایم آلویز ولنگ ٹو پے بیک، اور میرے لیے اعزاز ہوگا کہ میں آپ لوگوں کے ساتھ کچھ مل کے ہم کر سکیں اور نوجوانوں کے لیے ہم کچھ بہتری لا سکیں. سو تھینک یو. کوٹیشن بھی ہے کہ the best investment you can make is an investment in yourself. The more you learn, the more you earn. بالکل ایسے آپ نے اس کو سمرائز کر دیا. ٹھیک ہے، اور تھینک یو سو مچ. یو ویلکم. میرا نام شارون بٹی. میرا آپ سے ایک کویشچن ہے کہ ہم کس طرح اپنے آپ کو چینج کر سکتے ہیں، کہ جیسے کہ دوسرے لڑکے کہتے ہیں کہ آپ یوتھ بوائز ہو کے کیا کر رہے ہیں گاؤں میں، ہم کس طرح اپنے آپ کو ایسے شو کریں کہ دنیا اپنے آپ کو کہ نہیں بھائی یہ چینج ہے، یہ یوتھ کے لڑکے ہیں. بالکل صحیح. بہت زبردست سوال آپ کا. میں اگر آپ کا سوال یوں سمجھا ہوں کہ آپ اپنی زندگی کو کس طرح سے چینج کرتے ہیں تاکہ آپ رول ماڈل بن سکے دوسرے لوگوں کے لیے، یہی آپ کا سوال ہے، یہ پوچھنے دینا. اس میں سب سے پہلے بات ہے کہ آپ نے خود کو بدلنے کے لیے جو ایفرٹ کرنی ہے وہ آپ نے کسی دوسرے کے لیے نہیں کرنی. جو چینج ہوتی ہے نا بنیادی طور پہ وہ ان سائڈ سے ہوتی ہے، انورڈ ٹو آؤٹ ورڈ جاتی ہے. یعنی آپ اپنے رویے کو بدلتے ہیں تو وہ آپ کے اندر سے آواز آتی ہے میں نے خود کو بدلنا ہے، میں نے خود کو بہتر بنانا ہے، میں نے خود کو اچھا بنانا ہے تاکہ میں جو ہے وہ دوسروں کے لیے مثال بن سکوں. نمبر 1 تو آپ اپنی ذات کو جو ہے وہ اپنے آپ کو دیکھیں، ڈیفائن کریں کہ آپ نے کیسے اپنے آپ کو بہتر پریزنٹ کرنا ہے. وہ ایک بڑی اچھی کوٹیشن ہے کہ آپ کی زندگی میں 2 دن بہت امپورٹنٹ ہوتے ہیں. ایک وہ دن جس دن آپ پیدا ہوئے تھے، اور دوسرا وہ دن جس دن آپ کو اس چیز کا جو ہے وہ پتہ چل گیا کہ آپ اس دنیا میں آئے کیوں ہیں. یہ بہت ضروری ہے. انفارچونیٹلی ہمارے ایجوکیشن سسٹم میں، ہمارے گھروں پر، ہماری سوسائٹی میں، کمیونٹی میں، ہماری گیدرنگ میں ہمیں اس چیز پر بہت کم جو ہے وہ فوکس دیا جاتا ہے کہ ہم اپنی ذات کو، اپنے پوٹینشیل کو، اپنی جو سکلز ہیں ان کو کیسے ہم بہتر طور پہ جان سکتے ہیں.
तो अगर आपको ही पता चल गया, आप जान गए, आप समझ गए, तो जब आप खुद बदलेंगे, खुद चेंज होगा, तो वो लोगों में विजिबल होगी। ये बड़ा पेनफुल प्रोसेस है, स्लो प्रोसेस है, डिफ़िकल्ट प्रोसेस है। अपने आप को बदलना, अपने आप को अच्छा इंसान बनाना, ये सबसे मुश्किल काम है। इंसान हमेशा दूसरों को चेंज करना चाहता है, लेकिन वो अपनी ज़ात की तरफ जब वो वक्त आता है तो तकलीफ़ होती है। बाज़ दफ़ा आप रो पड़ते हैं, बाज़ दफ़ा ऐसा वक्त आता है कि आप अपनी ज़ात को जो है वो एक्सेप्ट नहीं कर रहे होते। तो ये सारे वो चैलेंजेस हैं, वो हडल हैं। आई थिंक मैं समझता हूँ अगर नौजवान इस पे काम करते हैं, अपने आप को बदलने के लिए, अपने आप को बेहतर बनाने के लिए, अपने आप को एक डेवलप और प्रोफेशनल इंसान बनाने के लिए, तो वो लोग खुद चेंज आप में देखते हैं, आपके रवैये से, आपकी गुफ्तगू से, आपकी बातचीत से, और आपके अंदाज से, दूसरों से किस तरह से आप बातचीत करते हैं, कैसे आप बिहेव करते हैं, वो चेंज लोग खुद ऑब्जर्व कर रहे हैं। और लोग आपको बताते हैं कि आप जो है वो इस चीज़ की आप बदल चुके हैं, आपकी ये चीज़ अच्छी है। तो वो मेरे ख्याल में आप प्रोसेस पे ज़्यादा फोकस करें, रिजल्ट्स पे नहीं। जब आप प्रोसेस को फॉलो करेंगे तो रिजल्ट्स डेफिनेटली विल कम आउट। जैसे वो कहते हैं ना, बैट्समैन अगर क्रीज पर खड़ा है तो डेफिनेटली रन्स करेगा, अगर वो क्रीज पर रुका नहीं है तो उसके चांसेस हैं कि आउट हो जाएगा। तो आपको सिर्फ प्रोसेस फोकस करना है, रिजल्ट विल डेफिनेटली आपको जो है वो मिलेंगे। ठीक है सर, आपसे एक और क्वेश्चन है कि ज़्यादातर हमारे माशरे में ये देखा जाता है कि कुछ लड़के जाते हैं कि जब किसी हजूम के सामने, क्राउड के सामने बोलना हो, ज़्यादातर शर्माते हैं। इसकी क्या वजह है? ये कॉन्फिडेंस मेरे ख्याल में इसकी कमी होती है। और मैं खुद इस चीज़ का बहुत मैंने सफ़र किया कि जब प्रेजेंटेशन देनी होती थी, क्लास में बोलने का वक्त आता था, तो टांगे जो है वो कांपती थी। और इस खौफ से कहते हैं एक मौत का खौफ, और उसके बाद लोगों के सामने पब्लिक स्पीकिंग का जो खौफ है, ये सबसे बड़ा इंसान का खौफ होता है। इसका बेहतरीन तरीका ये है कि आप अपनी ज़ात को समझें। आप समझें कि आपके अंदर कुछ ऐसी डिफरेंट स्लाइस ज़रूर है जो खुदा ने सिर्फ आपको दी है। ये जो अगर स्किल आपको याद आ गई है, आपको रियलाइज़ हो गई, आपको पता चल गया है, तो फिर आपको कोई नहीं रोक सकता। और आपको ये पता हो कि आपने जो है वो ये बहुत जान लिया है कि आपकी ज़ात, आपकी शख्सियत दूसरों से डिफरेंट है। जब आप खुद को एक्सेप्ट करते हैं, खुद को इज्जत देते हैं, खुद को कुछ समझते हैं, सबसे बड़ा जो चैलेंज होता है आपका कॉन्फिडेंस लो होने का, कि आपको इर्द गिर्द के लोग, वो तेरे से नहीं होना, वो तू नहीं कर सकता, वो तेरे को नहीं होएगा, ये नहीं, ये ताने, ये बातें सुनना छोड़ दें, अपने दिल की सुने, अपनी रूह में उतरे, अपनी रूह में उतर के अपनी ज़ात में कनेक्ट हो जाएं, और अपने खालिक से कनेक्ट जब आप होते हैं तो डेफिनेटली फिर आपकी ज़ात में एक सुकून होता है, आपकी ज़ात में एक इत्मीनान होता है। वो आपका कॉन्फिडेंस होता है सबसे बड़ा। तो वो आप उसकी प्रैक्टिस करें, फिर रीडिंग करें, उसके लिए जितनी आप कर सकते हैं प्रैक्टिस करें, रीड करें, लोगों से सुने, ऑब्जर्व करें, देखें, इस तरह से बातचीत करें, सवाल करें। सवाल करना जो है वो एक आर्ट है, इससे आपका कॉन्फिडेंस जो है वो बूस्ट होता है। एक बात, लोग कहते हैं ज़्यादातर, आप कह रहे हैं ना सवाल करें तो फिर ज़्यादातर लोग कहते हैं ये तो ज़्यादा बोलता है। बिल्कुल। फिर इसका क्या होगा? फिर सवाल करना छोड़ दें या नहीं, ऐसे नहीं। देखें ना, वो ये आप बाय प्रोसेस लर्न करते हैं। वक्त के साथ साथ आप चीज़ें सीखते हैं कि आपने सवाल कब, कैसे और क्या है कहना। वो बाइबल मुक़द्दस की बड़ी खूबसूरत आयत है, वक्त पर कही हुई बात चांदी की प्लेट में सोने का सेब है। सोने का सेब, सही। तो वो आपको वक्त के साथ, तजर्बे के साथ, नॉलेज के साथ, पढ़ने के मुताले के साथ आपको अंदाज़ा होता है कि आपने किस वक्त पर क्या बात करनी है। और फिर हर चीज़ का एक वक्त है। इस चीज़ को आपने रियलाइज़ कर लिया तो आई थिंक आप उस फैक्टर से, उस प्रॉब्लम से जो है वो, बाज़ दफ़ा खामोशी सबसे बड़ी आपकी आवाज़ होती है। बाज़ दफ़ा खामोशी जो है वो सबसे बड़ी जो है वो आपकी जो है वो आपका क्या विजडम और इंटेलेक्चुअल होती है, जो आप कहना चाहते हैं। थैंक यू सो मच। वंस अगेन अजाज मोरस, मैं आपका थैंक यू सो मच सर, आपने हमें टाइम दिया। तो हमारे लिए बहुत खुशी की बात है कि आज हमने बहुत कुछ सीखने को मिला, ठीक है, स्पेशली हमारी यूथ के लिए, क्योंकि हम लोग एजुकेशन के साथ साथ हमें मोटिवेशनल कोई स्पीकर नहीं था तक मिला। तो इसलिए मैं सर आपका थैंक यू, शुक्रगुजार हूँ कि आपने हमें मौका दिया। तो खुदा बाप आपको बहुत बरकत दे, आप इसी तरह अपने एम को आगे बढ़ाते जाएं और लोगों के लिए एक अच्छा मॉडल बने।
थैंक यू सो मच आपका वंस अगेन, और मेरे लिए बहुत खुशी है कि आप जो है वो आपने मुझे इनवाइट किया और आज ये सारे यंगस्टर्स बैठे। मुझे ये वक्त गुजार कर आपके साथ बहुत अच्छा लगा, एंड आई विश यू ऑल द बेस्ट। आप सब लोगों के लिए मेरी दुआएं हैं कि आप जो है वो अपनी पर्सनल प्रोफेशनल लाइफ में ग्रो करें, अपने ख़ानदान का, अपने गांव का, अपने माशरे का, अपने मुल्क का नाम रोशन करें। थैंक यू सो मच।